والسماء ذات البروج. अगली राशि की ओर जो है एक्वेरियस, देख लेते हैं एक्वेरियस राशि वालों के लिए क्या गाइडेंस एंड क्या मैसेजेस आ रहे हैं फॉर दिस वीक. ओके एक्वेरियस, सबसे पहला जो कार्ड आया है द 10 ऑफ कप्स के कार्ड्स आए हैं विद द एम्परर एंड द हाई प्रीस्टेस. एक्वेरियस देखो, ये हफ्ते तो शुरुआत से लेके मिड तक ज़बरदस्त हफ्ता रहने वाला है आप लोगों के लिए. रिलेशनशिप हार्मनी, हैप्पीनेस, खुशियाँ, जॉय, सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर पॉसिबल होता हुआ दिख रहा है. मिड वीक में आप लोग बड़े डिसिप्लिन रहोगे, काम बनेंगे, सक्सेस आएगी, फ्यूचरिस्टिक थिंकिंग रख रहे हो. एंड मे बी ना आपको बहुत से लोगों को कोई ना कोई स्पेशल बर्ड्स दिख सकती हैं. अब वो किसी के लिए आउल हो सकता है, किसी के लिए कुछ नू, एक हम कहते हैं ना कि रेयर ये बर्ड हमें दिखाई देती है. तो आप जहाँ जहाँ जिस एरिया में रहते हो बहुत ही कलरफुल डिफरेंट बड़े विंग्स वाली बर्ड आपको दिख सकती है. अगर वो दिखे तो डेफिनेटली दिस इज़ अ साइन कि आप लोगों के लिए कुछ डिवाइन हेल्प, डिवाइन मैसेजेस, डिवाइन गुड न्यूज़ आती हुई दिख रही है. ये एक सिंबल दिखाई दे रहा है. कुछ लोगों को रेनबोज भी दिख सकते हैं, दैट इज़ ऑल्सो. एंड अगर दिखे ना तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेरे को लिखना, या मेरे को आप जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है वहाँ पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो. एंड यू कैन जस्ट व्हाट्सएप में मी, और मेरी या मैं मेरी टीम देखकर उसको ज़रूर रिवर्ट बैक करेगी. एंड यहाँ पर देखो जो गाइडेंस कार्ड आ रहे हैं दी हाई प्रीस्टेस के कार्ड है. ये कार्ड आप लोगों के लिए बताता है कि आपकी लाइफ में जो भी आप एंड ऑफ द वीक में आप लोगों को सजेशन है कि अपने इंट्यूशन को फॉलो करें. इंट्यूटिव गाइडेंस आपको फॉलो करनी चाहिए. सक्सेस आती हुई दिख रही है आप लोगों के जीवन में, एंड कुछ न्यू सीखते हुए दिख रहे हो. तो मे बी आपके स्पिरिचुअल इंटरेस्ट बढ़ सकते हैं. मे बी आपको टैरो में, एस्ट्रोलॉजी में, या कोई भी रिसर्च वाले काम में बड़ा मज़ा आए एंड वो सीखने का मन कर सकता है. उसके अलावा भी आपकी इंट्यूशन बढ़ती हुई दिख रही बाय एंड ऑफ द वीक में. सो इस हफ्ते मैं कहूँगी हफ्ता अच्छा है, पॉजिटिव है. ग्रेट ब्लेसिंग्स एंड एनर्जीज मुझे दिखाई दे रही है. एंड बहुत ही मेजर चेंजेस आपको अपनी लाइफ में फील होंगे. अब मेजर मतलब ये इंटरनली फील होंगे. जैसे आप बोलोगे यार अब से तो डिसिप्लिन नहीं रहना है, आप बोलोगे नहीं यार मेरे को मेरा दिल कह रहा है कि मुझे ये ट्राई करना चाहिए, यू विल डू दैट. तो उस प्रकार से ये एनर्जीज आप लोग के लिए बनी हुई दिख रही हैं. एंड ऑल ओवर ये अच्छी एनर्जीज ही दिख रही हैं आप लोगों के लिए. सो नो नीड टू वरी. ये मुझे आप लोग के लिए गाइडेंस आ रही है. बट एक्वेरियस कार्ड्स अच्छे हैं तीनों के तीनों. सो नो नीड टू वरी. आप लोग के लिए जॉब, करियर, बिजनेस ग्रोथ, सक्सेस, मनी फ्लो, डिसिप्लिन ऑल ओवर अच्छा ही माना जाएगा. एंड हेल्थ भी बढ़िया दिख रही है. ठीक है. सो आई होप 11वें खिलाड़ी की यानी 11वें सितारे की एक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलों के जो लोग हैं और जिनके पास अनफॉर्चुनेटली अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम एस से शुरू होता हो तो आप भी इस सितारे से अपनी जनरलाइज इंफॉर्मेशन ले सकते हैं. तारीखें नोट कर लीजिए. 16 ऑफ दिसंबर से हम शुरू करेंगे और हम इसे ख़त्म करेंगे 22 ऑफ दिसंबर पे. तो जी सबसे पहले देखते हैं हफ्ता कैसा रहेगा. एक्वेरियंस 16 और 17 थोड़ा सा हेल्थ पे प्रेशर इंडिकेट हो रहा है. और ये जो हेल्थ का प्रेशर है ये हमें ये भी कहता है कि हम आपको ये भी बताएं कि ये क्या कर सकता है कि ये यहाँ पे जो है आपकी जॉब एरिया और आपकी हेल्थ एरिया पे ज़रा प्रेशर बिल्डअप कर रहा है इन दो एरियाज़ के ऊपर. तो आप लोगों ने अपनी केयर करनी है. केयर सेहत की भी कीजिए और काम के प्रेशर को भी एक्वेरियंस मैनेज कीजिएगा. 18th 19th और 20th ये डेट्स थोड़ी सी नौलखा सी डेट्स हैं क्योंकि सितारे बड़े ट्रिकी बैठे हुए हैं. उनकी कहानी तो मैं भी आपको सुनाती हूँ. देखिए एक सितारा यहाँ पे आता है एक्वेरियंस 5th ऑफ नवंबर को और 7th ऑफ नवंबर को ये उल्टा चलना शुरू कर देता है. जिसकी वजह से ये क्या हो सकता था कि आपके पार्टनरशिप अलाइंसेस, आपकी अज़दवाजी रिलेशनशिप जो है वो मुझे नहीं पता वो मामलात को ये सितारा डिस्टर्ब कर सकता था, कर सकता है. ये अल्लाह का शुक्र है कि अभी इस महीने 8 दिसंबर से एक सितारा ऑलरेडी एंटर हो चुका है, वो भी पॉजिटिवली
آپ کے رشتے کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، یعنی اس کا مزہ کرکرا نہ ہو یا اس کے اندر کوئی بھی ناگوار صورتحال جو ہے وہ نہ آئے، تو وہ اپنے حصے کا کام یہاں پہ کر رہا ہے۔ تو میرا آپ کو یہی میسج ہوگا ایکویرینس کہ اس وقت جو ہے پازیٹیولی کوشش کیجئے کہ آپ کو جو ہے یہ ستارہ دیکھیں مدد مل رہی ہے آپ کو، اگر ایک خرابی پیدا کر رہا ہے تو دوسرا وہ کہتے ہیں نا آگ کے شعلوں کے اوپر پانی کا کام بھی کر رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ تھوڑی اب آپ سمجھداری سے کام لوگے تو اس وقت جو ایک ستارہ جو پرووک کر رہا ہے، اکسا رہا ہے کہ پھڈا کرو، تو آپ نے اس کی باتوں کا شکار نہیں ہونا ایکویرینس۔ تو صورتحال یہاں پہ تھوڑی سی ذرا ٹرکی ہے آپ لوگوں کے لیے۔ اس کے بعد جی 21 اور 22 کی جو ڈیٹس ہیں یہ تھوڑا سا سوچ سمجھ کے پیسے کو خرچیے گا، اپنی قیمتی چیزوں کا دھیان رکھیے گا، بے وجہ فضول خرچی لگے تو 2 دن آپ نے بائنگ کی طرف نہیں جانا۔ پھر ایک چیز جو میں یہاں پہ دیکھ رہی ہوں آپ کے خانہ مال میں ایکویرینس، 16 نومبر سے ایک ستارہ جس نے اس سے پہلے ذرا ایک کیوس کریٹ کیا ہوا تھا، اب آپ کے خانہ مال میں یہ پرامن ہو چکا ہوا ہے۔ تو اب آپ نے اگر کوئی بڑی سیلنگ یا بائنگ کرنی ہے، بڑے خرچے کرنے ہیں، تو اس میں آپ کو یہ آپ کو فیور کرتا ہوا یا فیور دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ اب آپ اس کے لیے فری برڈ ہیں اور آپ سیف زون کے اندر ہیں۔ تو خانہ مال کی پوزیشن بھی اللہ کا شکر ہے کہ سیف ہے، ماں سوائے 21 یا 22 کی 2 تاریخوں میں ذرا محتاط رہیے گا۔ اس کے بعد پھر آپ کی جو 11th ہاؤس کی پوزیشن کو اگر میں پڑھوں تو یہاں پہ ایک ستارہ تشریف لایا 3 نومبر اور دوسرا آتا ہے 23 نومبر، جس سے مجھے امید تھی دوستیوں کے معاملات بہتر ہوں گے، رومانس ایریا میں معاملات بہتر ہوں گے، کوئی خواہشات جو جن کی آپ کوشش میں ہیں ایکویرینس وہ یہ ستارے پوری کرا سکتے ہیں۔ لیکن اچانک اس ستارے کو پتہ نہیں کیا سوچتی ہے کہ یہ 26 نومبر سے الٹا چلنا شروع کر دیتا ہے، ریٹروگیشن کے اندر چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے کوئی دوستوں کے ساتھ غلط فہمیاں ہونے کا امکان، لو لائف میں پرابلم یا کسی خواہش کے رستے میں ڈیلے والا ڈیلیما، تو یہ چیزیں آپ کو ذرا یہاں پہ تنگ کر سکتی تھیں۔ تو اللہ کرے کہ جو ہے آپ اس میں سے گزر گئے ہوں اور کسی چیز نے آپ کو یہاں پہ، اب تو یہ 16 کو اچھی خبر ہے کہ یہ اسٹریٹ ہو گیا ہے، اس نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور یہ پھر پرانا والا جو سلوک ہے یعنی اچھا والا برتاؤ آپ کے ساتھ جاری رکھے گا، اور اللہ کرے کہ اس کی نیک روشنی سے آپ کے اگر کوئی معاملہ بگڑا بھی ہے یا شکار بھی ہوا ہے کسی اس کا، تو اب اس میں اللہ نے بہتری کر دی ہو۔ اس کے بعد ہی جو ہے ہم آپ کے لو ہاؤس کی طرف آتے ہیں، اس میں ایک ستارہ قدم رکھا اس نے 26 مئی 2024، جس سے ہمیں امید تھی ایکویرینس کی زندگی میں یا تو اولاد کی کوئی خوشی، اولاد کی دنیاوی معاملات کی خوشی، رومانس ایریا کا ایسا کلک، کچھ بھی پیارا اور جاندار ہو سکتا ہے۔ لیکن یہاں پہ بھی ستارہ 10 اکتوبر سے تھوڑا سا ڈگمگایا ہوا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ کچھ جو ہے آپ کو انسیکیورٹی ان ہاؤسز سے ریلیٹڈ بچے یا رومانس میں اگر آپ کو تنگ کرے تو تنگ مت ہوئیے گا، کوئی معاملہ خراب نہیں ہوگا رب کے حکم سے، کوئی رومانس ایریا میں بریک اپ انڈیکیٹ نہیں ہو رہا یا بچوں کے کوئی معاملات آپ کے وہ آپ پرولونگ نہیں کر رہے، یہ ذرا سا انسیکیورٹی کرے گا کہ اگر اس نے سرخرو کیے تو یہ امتحان بھی لے گا کہ معاملہ پکا ہے کہ نہیں ہے نا۔ تو یہ آپ تسلی رکھیں کہ اس وقت جو ہے یہ کچھ ایسا برا نہیں ہونے دے گا، لیکن انسیکیور بھی ہم آپ کو نہیں ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے۔ وارننگ زون اس پہ میں بات کرتی ہوں، میرے ایکویرین سٹوڈنٹس وہی جو میں نے پیچھے لیوز سٹوڈنٹس کے لیے کہا ہے، ہارڈ ورک اینڈ جسٹ ہارڈ ورک، قسمت پہ نہیں چھوڑیے گا اگر آپ ناکام یا فیلئر میں نہیں جانا چاہتے۔ دوسرا
آپ کے تعلقات اپنے سسرال اور اپنے خاندان والوں کے ساتھ بہت محتاط رہیے گا. پھر اگر آپ اندرون ملک یا بیرون ملک ہجرت کرنا چاہتے ہیں تو بھی بہت محتاط رہیے گا کہ اس وقت ستارہ جو ہے وہ کمفرٹیبل نہیں ہے. اب تو صرف 3 مہینوں کی بات ہے. اگر پینڈنگ میں ڈالا جا سکتا ہے تو ڈال دیجئے، اگر کر چکے ہیں تو پھر مشکلات کو فیس کیجئے بہادری کے ساتھ کہ انشاءاللہ جیسے ہی آپ لوگ اپریل میں انٹر ہوگے آپ کہیں بھی نئی جگہ پہ رچ بس چکے ہوں گے. کسی لیٹیگیشن میں نہ جائیے گا. ہو ایسی کوئی سچویشن آئے بھی تو آؤٹ آف کورٹ سیٹل کر لیجئے گا. پیپر ورک اگر لازمی کرنا ہے اس ڈیوریشن میں، وہ لیٹیگیشن ہے، کوئی سرکاری دفتر ہے، امیگریشن ہے، ویزا ہے، تو اچھے کنسلٹنٹس کی مدد لیجئے گا تاکہ ریجیکشن یا فیلئر سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں. بہت محتاط چلیے گا ان سارے معاملات میں. انٹرنیشنل یا نیشنل سفر کرنا پڑے تو صدقہ دیے بغیر سفر مت کیجیے گا. تو یہ تھا جی ایکویرینس کے ستاروں کا حال. اب ہم چلتے ہیں ہمارا آخری